السلام عليكم، ویلکم بیک ٹو دی انادر ولوگ. تو آج تمہارا بھائی بہت دنوں بعد ویلکم بیک کر رہا ہے، کیونکہ یہ چار پانچ دن تمہیں ولوگ نہیں ملا. تمہارا بھائی یار بڑا بزی ہے، دیکھ سکتے ہو ٹوپی شوپی پہنی، نمازی ہو گیا تمہارا، چار لوگ تو نمازی ہے، پانچ بھی ہمارے پر فرض نہیں ہے. اچھا تو گئی آج ابھی نیچے بھائی لگے ہوئے ہیں، اسی کی سروس ہو رہی ہے، کیونکہ یار اسی کوئی کوئی کال کر رہا تو ہم نے کا سروس کرا لیتے ہیں، سمجھ رہے ہو. ابھی وہ بھائی لگے ہوئے ہیں، انکل بھی تو وہ تو ہوں گی، کو سب بھائی لگے ہوئے ہیں. یہ بھائی بھی ان کا یہ آسمان ہے، یہ باش اس سے کریں گے. عبداللہ نہ کر رہا فتلك مظاهر أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر ظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر ظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر کچھ جیسے میں نے دکھایا تو اس میں میں نے کپڑے بدلے ہیں، تھوڑا شرٹ پہن لیے کیونکہ یار وہ کپڑے تو گندے ہوئے تھے. تو یہ اوپر نا یار ایسے ہی اپنا بالکل چمک رہا ہے، بالکل اچھی کو نہیں کی. پچھلی دفعہ جب ہمارا اوپر ہوتا تھا نا، اوپر وہ سامنے کمرے نا ہمارا اے سی لگا وہاں پہ گئے، وہ انہوں نے ایک دفعہ واش کیا تھا لیکن اس طرح نہیں کیا تھا، انہوں نے کیا تھا دوسری طرح نیچے یہاں شیٹ لگائی سائڈوں پہ، اوپر سے اندر سے بس پانی مار دیا. وہ صحیح نہیں ہوتی، وہ کہتے ہیں کہ اس طرح بیسٹ مطلب صحیح ہو جاتی ہے فل اندر سے. اب کولنگ بھی رات کو بہت یار، تو ابھی یار کولنگ صحیح کر رہا ہے، بالکل چلا کے ہم نے دیکھا گھنٹہ، تو ابھی یہاں سے بھی ہم نے ساری صفائی وغیرہ کی اور یہ تو سیٹنگ ویٹنگ کی ہے. یہ دیکھو یہ صحیح میں نے چپکا دی تھی، یہ تاریں بھی فٹ کریں گے. یہ دیکھو میرا ہیلی کاپٹر جس کے اوپر میں بیٹھ کے میں ادھر دکھاتا ہوں اوپر. تو یہ کچھ ڈیکوریشن صحیح کی ہے، صفائی وغیرہ. تو گائز دیکھو اپنے سپیرو کتنی بورنگ. دیکھو تو گائز اب آج کے لوگ میں اتنا ہی، نیکسٹ لوگ بنائیں گے آج کے لوگ میں یہی ختم کر کے. اللہ کی سب لوگ اپنا خیال رکھنا، تو اللہ کی بائے بائے، ٹیک کیئر.